अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर और लिसनर। उर्दू नॉवेल्स लाइब्रेरी में आपका ढेर सारा वेलकम। लम्स जनून 2 बाय जरनाब चांद अदर एपिसोड के साथ हाजिर हुई हूँ। अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। चलें स्टार्ट करते हैं। अच्छा, अब तुम अच्छे से नाश्ता करो और वहां जाकर थोड़ा आराम कर लेना। छुट्टी तो तुम करोगे नहीं। फरमा बेगम ने उसकी गोद से मन्नत को लेते हुए कहा। जी अम्मी, आप फिक्र मत करें, मैं ठीक हूँ। सब नाश्ता करने लगे। और सालार से कहो अपने जितने भी फजूल काम है वो दिन में करके रात घर में गुजारा करे, वरना मैं इसकी उम्र हक का लिहाज नहीं करूंगा। आदम ने सपाट अंदाज में अर्श से कहा। जिजा अम्मी को जरा शिकायत का मौका कम दो। अब मैं तुम्हारी कोई शिकायत ना सुन। दोनों से कहता हुआ मन्नत के माथे पर बोसा देकर वहां निकल गया। जिजा ने शिकायती नजरों से फरवा बेगम को देखा। उन्होंने इसकी तरफ से रुख फेर लिया। अर्श और सजदा बेगम ने मुस्कुराहट दबाई। हंस ले भाई आप भी। वो गुस्से में अर्श को बोलती अपना बैग उठाती बाहर चली गई। सर, आज रात को भी एक लाश मिली है। इसे भी बिल्कुल इसी तरीके से मारा गया है जैसे पिछली 2 लाशों को। इन तीनों की ही पहचान बहुत मुश्किल है। चेहरा पहचान में नहीं आ रहा। वो अपने कैबिन में बैठा था। अल्ताफ इसे रिपोर्ट देने लगा। पता करो मैं कहाँ कहाँ मिसिंग कंप्लेन हुई है और जहां ये लाशें मिली हैं तीनों जगह के आसपास की फुटेज चेक करो। जी सर, अल्ताफ कहता कहता निकल गया। इसने फरी को कॉल मिलाई। हाँ, कहाँ हो तुम? इसने कॉल उठाते ही सवाल किया। मैं अपने घर हूँ और कहाँ होना है? इसने भी इसी अंदाज में जवाब दिया। क्या मतलब है तुम्हारा? इस लड़की के साथ कौन है? क्या तुमने इसे अकेला छोड़ दिया? यार, आदम खान ज़ादा ने फिक्रमंदी से पूछा। यार, अम्मी की तबीयत थोड़ी खराब हो गई थी तो मैंने इस वजह से सुबह से घर आई भी, और वो भी ठीक है। लेकिन तुम जरा आओ टाइम निकाल कर तो बात करते हैं। फरी ने कहा। ठीक है, मैं आता हूँ शाम तक, अल्लाह हाफिज। इसने कॉल काट दी और वहां से निकल आया। इसने सोच लिया था वो इस लड़की को किसी महफूज मकाम पर पहुंचा देगा, लेकिन दोबारा शादी जैसी गलती नहीं करेगा। इल्ताफ कहाँ है? ऑफिस से निकलकर इसने अपने कांस्टेबल से पूछा। सर, वो पास ही मॉल के सामने एक लड़की का एक्सीडेंट हुआ है। तो इल्ताफ सर वहां गए। अच्छा चलो ठीक है, ऐसे आए तो कहना केस की सारी रिपोर्ट लेकर मेरे पास पहुंचे। वो कहकर वहां से निकल गया। वो अच्छे से तैयार अभी ऑफिस पहुंचा था। अर्श इसे गुस्से से घूरने लगा। यार क्या है, घूरने के लिए मैं ही मिला हूं क्या? सालार इसके साथ बैठकर फाइल देखने लगा। अर्श अब भी इसे ही घूरे जा रहा था। अपनी हरकतों से बाज आ जाओ आदम भाई, बहुत गुस्से में थे आज। रात रात भर घर से गायब रहना बंद कर दो, क्योंकि उन्होंने कहा है अब वो तुम्हारी उम्र का भी लिहाज नहीं करेंगे। अर्श ने आदम की कही बात इसके गोश गुजार दी। ओके बॉस, जो हो तुम। आप दोनों का मस्करा क्रॉस करने से अपनी सेक्रेटरी को कॉफी लाने को कहा। अर्श ने इसकी लापरवाही से पर दांत भींचे। अच्छा, मेरी एक क्लाइंट के साथ मीटिंग है, तुम कॉफी एंजॉय करो, 2 घंटे तक आता हूँ मैं। अर्श इसे कहता फाइल उठाए निकल गया। मीटिंग बहुत अच्छी थी। अभी वो रेस्टोरेंट से निकला था कि एक जगह पर कुछ जवान लड़के और बच्चे जमा थे। इसे दूर से ही कुछ जमीन पर पड़ा नजर आया। पास जाकर देखा तो वो एक लड़की ब्लैक अबाए में बेहोश पड़ी थी। चेहरे पर नकाब था, सिर्फ इसकी बंद आंखें नजर आ रही थी। दवाई का एक शॉपर जमीन पर इसके पास पड़ा था। बच्चे हैरान परेशान से देख रहे थे और कुछ लड़के इस बेहोश लड़की की मदद के बजाय इसे अजीब नजरों से देख रहे थे। इसे इन लड़कों पर बहुत गुस्सा आया। वो आगे बढ़ा और घुटनों के बल बैठकर इस लड़की को आवाज देने लगा। हेलो, उठे आप। लेकिन वो होश में नहीं आई। हटें, आप सब यहाँ से जाएं, तमाशा देखने खड़े हो जाते हैं। अर्श ने इन लड़कों को सर्द लहजे में कहा और इस लड़की को उठाकर गाड़ी में डाला और अस्पताल की तरफ गाड़ी मोड़ दी। सर, बीपी लो होने की वजह से ये बेहोश हो गई थी। मैंने मेडिसिन लिख दी है, अब इनकी तबीयत बेहतर है, आप इन्हें ले जा सकते हैं। डॉक्टर फरो प्रोफेशनल अंदाज में कहकर चले गए। वो भी उठकर इस लड़की के पास आ गया जो होश में आकर हैरानी से अपनी इर्द गिर्द नजर दौड़ा रही थी। इसका निकाह चेहरे पर नहीं था। अर्श इसके
عرش کی اس پر نظر پڑی تو ایک پل وہ بھی تھم گیا، لیکن دوسرے ہی پل اپنے نظروں کا زاویہ بدل گیا، کیونکہ وہ ایک باپردہ لڑکی تھی اور وہ اسے اپنی نظروں سے میلا نہیں کر سکتا تھا۔ کوئی اتنا خوبصورت کیسے ہو سکتا ہے؟ بڑی بڑی سیاہ گلاب آنکھیں، چھوٹی سی مغرور ناک، چھوٹے باریک سے گلابی ہونٹ، بھرے بھرے گال، رائٹ گال پر تل، وہ بے انتہا خوبصورت تھی۔ اس نے نظریں گھمائی، وہ پہلے دروازے پر دستک دی تاکہ وہ پردہ کر لے۔ دستک ہر عقیدت نے نظر اٹھا کر دروازے کی طرف دیکھا اور جلدی سے دوپٹہ سے پردہ کر لیا۔ وہ سمجھی کوئی ڈاکٹر ہے۔ میں آ جاؤں؟ اسے خاموش پا کر عرش نے دوبارہ پکارا۔ جی آ جائیں، عقیدت نے اٹک اٹک کر جواب دیا۔ السلام علیکم، جی میں عرش خان زادہ ہوں، آپ مجھے راستے میں بے ہوش ملی تھی تو میں آپ کو ہاسپٹل لے آیا۔ ڈاکٹر نے بتایا اب آپ بہتر ہیں، تو اپنا ایڈریس بتائیں، میں آپ کو چھوڑ دیتا ہوں۔ عرش نے اسے دیکھنے سے گریز کیا۔ میری دوائی کہاں ہے؟ میرے ہاتھ میں ایک دوائی کا شاپر تھا، وہ کہاں ہے؟ عقیدت کو اس وقت صرف اپنے بابا کی دوائی کی فکر تھی، باقی اس نے کسی پر غور نہیں کیا۔ جی آئی ایم ریئلی سوری، ایکچولی وہ شاپر میں اٹھانا بھول گیا۔ عرش نے اس کے چہرے پر پریشانی دیکھ کر جلدی سے معذرت کی مبادہ، اور وہ رونے ہی نہ لگ جائے۔ اور اگلے ہی لمحے اس نے رونے کی آواز پر جب اس نے نظر اٹھا کر دیکھا تو ان خوبصورت آنکھوں میں بے تحاشا موٹے موٹے آنسو تھے۔ عرش کو لگا اس نے نظر ہٹائی تو وہ ان آنکھوں میں ڈوب جائے گا۔ اس نے جلدی سے نظریں پھیر لی۔ آپ پلیز مجھے جگہ چھوڑ دے جہاں میں بے ہوش ہوئی تھی، میرے بابا کی دوائیاں وہیں رہ گئی، اگر مجھے وہ دوائیاں نہ ملی تو میرا بہت نقصان ہو جائے گا۔ عقیدت کی بھرائی ہوئی آواز پر اس نے حیرت سے اس لڑکی کو دیکھا۔ آپ مجھے بتائیں کون سی دوائی تھی، ہم یہاں اسٹور سے لے لیتے۔ اس نے جیسے حل بتایا۔ نہیں، میرے پاس پیسے نہیں ہیں، میں نے بہت مشکل سے وہ دوائیاں لی تھی۔ اس نے جیسے بہت پریشانی سے بتایا۔ ارے میں آپ سے پیسے نہیں مانگ رہا، میں صرف آپ سے اتنا کہہ رہا ہوں آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اور ویسے بھی وہاں وہ دوائیاں اب تک کوئی اٹھا چکا ہوگا، اس لیے جانے کا کوئی فائدہ نہیں۔ عرش نے اسے سمجھانے کی کوشش کی۔ نہیں، مجھے دوائی چاہیے، میرے بابا کے لیے بہت ضروری ہے۔ عقیدت نے بیڈ سے اٹھتے باہر جانا چاہا۔ عرش جلدی سے اس کے پیچھے آیا۔ اس نے سوائے سالار کے اتنی باتیں کبھی کسی کی نہیں کی تھی، نہ جانے کیوں اس لڑکی سے کر رہا تھا۔ اچھا سنیں، آپ کو دوائی چاہیے نا، مل جائیں گے۔ آپ مجھ سے پیسے نہیں لینا چاہتی لیکن ادھار تو لے سکتی ہیں نا، جب آپ کے پاس آئے دے دیجیے گا، کوئی جلدی نہیں، لیکن اس وقت آپ بھی جانتی ہیں وہاں جانے کا فائدہ نہیں، تو میری بات ماننے کے علاوہ کوئی اور آپشن نہیں آپ کے پاس، آپ کے بابا کی دوائی کا سوال ہے۔ وہ پیچھے چلتے ہوئے بول رہا تھا۔ عقیدت کے چلتے پاؤں رکے۔ ہاں وہ سچ کہہ رہا تھا، اسے وہ دوائی نہیں ملے گی، لیکن بابا کو دوائی کھلانا بھی بہت ضروری تھا۔ وہ محلے کی آنٹی سے پیسے ادھار کر کے آئی تھی۔ لیکن آپ مجھے ادھار کیوں دینا چاہتے ہیں؟ اگر میں بھاگ گئی تو؟ اس نے مشکوک نظروں سے عرش کو دیکھا۔ دیکھو آدم، میں تمہاری بہن ہوں اور میں تمہیں کسی مشکل میں نہیں دیکھ سکتی، اور نہ ہم اس لڑکی کو حقیقت جاننے کے بعد کہیں بھیج سکتے ہیں۔ یہ دنیا اکیلی لڑکی کے لیے نہیں ہے، وہ خوبصورت ہونے کے ساتھ ساتھ معصوم بھی ہے، اور ضروری نہیں اگر وہ لڑکی ایک بار اس گندگی سے بچ گئی ہے تو وہ دوبارہ بھی بچ جائے گی، اور نہ ہم کسی رشتے کے اسے مزید یہاں رکھ سکتے۔ سب جانتے ہیں یہ تمہارا فلیٹ ہے، آج کچھ نہیں کہہ رہے، لیکن کل کو لوگ آ کر سوال کریں گے تو ہم کیا جواب دیں گے؟ اس لیے یہی بہتر ہے اس کو خالی ہاتھ مت لوٹاؤ، اسے نکاح کر کے اس کی پوری طرح حفاظت کرو۔ فریز کے سامنے بیٹھ کر اسے سمجھا رہی تھی اور آدم سنجیدگی سے اس کی بات سن رہا تھا۔ تم جانتی ہو میں الگ ٹائپ کا بندہ ہوں اور وہ مجھ سے بہت زیادہ چھوٹی، میری زندگی میں کسی کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے۔ اگر فرض کرو میں اگر اس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے اس سے نکاح بھی کر لوں، پھر بھی میں اسے وہ محبت نہیں دے سکتا جو ایک لڑکی اپنے ہسبینڈ سے ڈیزرو کرتی ہے۔ وہ پریشانی سے بولا کیونکہ کہیں نہ کہیں وہ اس بات کو سمجھتا تھا کہ بنا رشتے کے وہ اسے نہیں رکھ سکتا اور نہ وہ اسے اس حال پر چھوڑ سکتا ہے۔ اس کا بھی ایک ہی حل ہے، تم ایک بار شفا کو ہر بات سے آگاہ کر دو، اگر وہ پھر بھی نکاح کے لیے راضی ہو جائے تو تمہارے پاس انکار کا کوئی وجہ نہیں بچتی۔ فری نے اسے مشورہ دیا۔ وہ آدم کو بھی یہی بات صحیح لگی۔ میں اسے بلا کر لاتی ہوں۔ فری اٹھ کر چلی گئی۔ وہ خود ایک بار اس سے بات کرنا چاہتا تھا، پھر وہ جو فیصلہ کرتی اسے قبول ہوتا۔ تھوڑی دیر بعد خود کو ایک بڑے سے دوپٹے میں کور کی وہ گھبرائی ہوئی سی فری کے پاس آئی۔ آدم نے اس پر سے نظریں ہٹا لی۔ شفا تم یہاں بیٹھو، میں آدم کے لیے چائے بنا کر لاتی۔
فرین کو اکیلے بات کرنے کا موقع دیتی وہاں سے چلی گئی۔ وہ گھبرا کر یہاں وہاں دیکھنے لگی، پتہ نہیں اب وہ اس سے کیا بات کرنے والا تھا، کیا وہ اسے یہاں سے جانے کا کہے گا؟ یہ سوچ آتے ہی وہ اپنے ہاتھوں کو بری طرح مسلنے لگی۔ آدم اس کی طرف نہ دیکھ کر بھی اس کی ایک ایک حرکت کا بغور معائنہ کر رہا تھا۔ آپ یہاں بیٹھے ہیں پلیز، مجھے آپ سے کچھ بات کرنی ہے، پھر نکلنا ہے۔ جب 10 منٹ تک وہ نہیں بیٹھی تو مجبوراً آدم خان زادہ نے اسے مخاطب کر کے صوفے کی طرف اشارہ کیا۔ جی وہ جلدی سے پاس ہی رکھ کے صوفے پر بیٹھ گئی۔ میں گھما پھرا کر بات کرنے کا عادی نہیں، اس لیے آپ سے سیدھی بات کرنے آیا۔ آپ نے مجھ سے پناہ کا سوال کیا تھا، اس بارے میں نے بہت سوچا۔ آدم نے رک کر اس کے چہرے کی طرف دیکھا جہاں گھبراہٹ صاف تھی اور آنکھیں ایسی تھی جیسے کسی بھی وقت چھلک پڑیں گی۔ اس سے پہلے کہ ہم کوئی فیصلہ کریں، میں آپ کے بارے میں سب کو بتانا چاہتا ہوں۔ میری عمر 32 سال ہے اور میں ایک شادی شدہ انسان ہوں۔ میری ایک بیٹی بھی ہے، 1 سال کی، مگر میری وائف اب نہیں ہے میرے ساتھ۔ میری زندگی میں میری فیملی کی بہت اہمیت ہے۔ میں اپنی خوشی سے زیادہ اپنی فیملی کی خوشی آگے رکھتا ہوں اور آگے بھی رکھوں گا۔ اور اگر آپ یہ سب جاننے کے بعد بھی مجھ سے نکاح کرنا چاہتی ہیں، وعدہ کرتا ہوں آپ کی خواہشات پوری کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑوں گا، اور آپ کو میرے گھر میں وہی محبت اور عزت ملے گی جو ایک بہو کا حق ہے۔ لیکن شاید میں آپ کو سوائے عزت کے کچھ نہ دے سکوں، لیکن آپ کی حفاظت اپنی جان سے بڑھ کر کروں گا۔ اس نے ایک نظر شفا کو دیکھا، اب اس کے چہرے پر پریشانی کی جگہ اطمینان تھا۔ مجھے آپ سے سوائے ایک چیز کے کچھ نہیں چاہیے۔ آدم نے دوبارہ سلسلہ کلام جوڑا۔ شفا نے سوالیہ نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ میری بیٹی کو ایک ماں کی طرح پیار کریں، صرف پیار، باقی اس کے کام کرنے کے لیے گھر میں بہت سارے لوگ ہیں۔ جی میں ابھی وہ کچھ کہتی کہ وہ دوبارہ بول اٹھا۔ ہاں، اگر آپ نکاح کے بجائے صرف ایک سہارا چاہتی ہیں تو یہ میرا فلیٹ ہمیشہ خالی رہتا ہے، آپ کو آپ کی ضرورت کی ہر چیز مل جائے گی۔ میں یہاں نہیں آؤں گا، آپ پوری زندگی یہاں آرام سے رہ سکتی ہیں۔ فریحہ کا فلیٹ بھی اسی بلڈنگ میں ہے، آپ آرام سے یہاں رہ سکتی ہیں، آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ اچھے سے سوچ لیں، اپنا جواب فری کو بتا دیجیے گا۔ وہ اسے تحمل سے کہہ کر وہاں سے جانے لگا۔ مجھے قبول ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ جاتا شفا کی آواز پر رکا۔ اسے لگا تھا وہ انکار کر دے گی، لیکن اس کے اقرار پر اسے حیرانگی ہوئی۔ وہ 2 قدم چل کر اسے کچھ فاصلے پر رک گیا۔ لیکن میرے نکاح میں آنے کے بعد آپ چاہ کر بھی مجھ سے چھٹکارا حاصل نہیں کر پائیں گے۔ آدم نے اسے ڈرانے کی کوشش کی۔ میں اس رشتے کو تا حیات نبھاؤں گی۔ اس نے پختہ لہجے میں اسے یقین دہانی کروائی۔ وہ بس کسی بھی طرح خود کو محفوظ کرنا چاہتی تھی، اور آدم کو دیکھ کر اسے یقین ہو گیا تھا وہ ہر طرح سے ایک مضبوط انسان ہے۔ ٹھیک ہے، تیاری کر لیجیے، صبح 10 بجے گاڑی آ جائے گی آپ کو لینے، وہ کہہ کر اپنے مضبوط قدم اٹھاتا وہاں سے نکل گیا۔ شفا کتنی ہی دیر اسی جگہ کو دیکھتی رہی۔ کیا دنیا میں ایسے مرد بھی موجود ہیں؟ اس نے تو اپنی زندگی میں 18 سالوں میں مردوں کو سوائے مفاد پرست اور ہوس پرست مردوں کے علاوہ کوئی مخلص مرد پایا ہی نہیں تھا، سوائے اپنے باپ کے۔ بتائیں آپ میری مدد کیوں کرنا چاہتے ہیں؟ اس نے عرش خان زادہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر پوچھا۔ وہ ایک بہادر لڑکی تھی، کسی جوان لڑکے کا بنا مفاد کے مدد کرنا اسے کچھ ہضم نہیں ہوا۔ عرش اس کی آنکھوں میں موجود شک کو اچھے سے پہچان گیا۔ دیکھیں، آپ مجھے غلط مت سمجھے، میں صرف آپ کی مدد کرنا چاہتا ہوں اور کوئی بات نہیں۔ میں آپ کو میڈیسن دلا دیتا ہوں، جب آپ کے پاس پیسے آ جائیں آپ اس ایڈریس پر آ کر کسی کو بھی پیسے دے کر جا سکتے ہیں، مجھے مل جائیں گے۔ اس نے جلدی سے اس لڑکی کی غلط فہمی دور کی اور اپنا کارڈ نکال کر اس کی طرف بڑھایا۔ عقیدت نے کچھ سوچ کر وہ کارڈ تھام لیا۔ وہ کسی کمپنی کا کارڈ تھا۔ کیا آپ کی کمپنی میں مجھے جاب مل سکتی ہے؟ اس نے دھیرے سے پوچھا۔ کہیں نہ کہیں وہ ضرورت مند تھی تو یہاں اپنی اکڑ نہیں دکھا سکتی تھی۔ آپ کی تعلیم کتنی ہے؟ اس سے سوال پر عقیدت نے شرمندگی سے اسے دیکھا۔ جی میں نے صرف انٹر کیا ہے، وہ دھیرے سے منمنائے۔ ٹھیک ہے، آپ منڈے کو آفس آ جانا، پھر دیکھ لیں گے، وہ کہہ کر فارمیسی کی طرف بڑھ گیا اور اسے پوچھ کر اس کو میڈیسن دلائی۔ بہت شکریہ، میں آپ کا 1 روپیہ آپ کو واپس لوٹا دوں گی، عقیدت نے تشکر کے احساس سے کہا۔ اٹس اوکے، میں آپ کو چھوڑ دیتا ہوں، عرش نے اسے آفر کی۔ نہیں، بس میں خود چلی جاؤں گی، تھینکس، وہ کہہ کر آگے بڑھ گئی۔ وہ نظروں سے اوجھل ہونے تک اسے دیکھتا رہا۔ بڑی امی، مجھے جلدی سے ناشتہ دے، مجھے یار میں آج لیٹ ہو گئی ہوں۔ وہ آندھی طوفان بنی جلدی سے نیچے آئی۔ ایک ہاتھ پر بیگ تھا اور دوسرے ہاتھ پر جوتے پکڑے وہ دھپ سے کرسی پر بیٹھی۔ فرما بیگم نے جلدی سے اس کے سامنے ناشتہ رکھا۔ اس نے 1-2 نوالے جلدی جلدی منہ میں ٹھونسے اور جوتے پہننے بیگ اٹھا کر بھاگنے لگی۔ فرما بیگم نے اسے گھور کر دیکھا۔
जल्दी उठ जाया करो आयत, ये क्या तरीका है नाश्ता करने का। सॉरी ना बड़ी अम्मी, शाम में डांट लेना। वह इनका गाल चूमती बाहर भाग गई। अम्मी मुझे कुछ बात करनी है। सब लाउंज में बैठकर चाय पी रहे थे। आदम ने फरवा बेगम को मुखातिब किया, जो आयत के बालों में तेल लगा रही थी। बोलो। फरवा बेगम ने मसरूफ अंदाज में कहा, मैं शादी करना चाहता हूँ। बम था के पहाड़ जो इसके सबके सरों पर गिराया था। इसके बाद पर सब हैरानी से इसकी तरफ देखा। सच में आदम, तुम सच कह रहे हो? सबसे पहले सजदा बेगम ने बेयकीनी से पूछा। जी छोटी अम्मी, आदम ने संजीदगी से जवाब दिया। तुमने दिल खुश कर दिया हमारा। मैं कल ही रिश्ते वाली को बोलती हूँ कोई अच्छी सी लड़की ढूंढ के दे। फरमा बेगम आयत को छोड़ती उठी और आदम का माथा चूम लिया। बाकी सबके चेहरे पर भी खुशी थी। वैसे लगता नहीं भाई आपको इतनी जहमत देंगे। सालार की बड़बड़ाहट अर्श और आदम ने बखूबी सुनी थी। सजदा बेगम और फरवा बेगम ने ना समझे से इसकी तरफ देखा। इसने नजरें उठाकर आदम को देखा और इसकी आंखों में ऐसा कुछ था कि इसने अपने बोलने पर अफसोस हुआ। तो कुछ नहीं, मैं तो मजाक कर रहा था। इसने जल्दी से अपनी जान बचाई। मैं कल निकाह करना चाहता हूँ अम्मी। अगर आप दोनों इजाजत दें तो मैं कल फरी को बोल के इनको बुलवा लेता हूँ। मुझे उम्मीद है वो आप सबको पसंद आए। इसने फरवा बेगम का हाथ थामकर मोहब्बत से कहा। अरे बेटा, हमारे लिए इससे खुशी की क्या बात होगी कि तुमने अपनी जिंदगी में आगे बढ़ जाओगे और हमेशा खुश रहोगे। और अगर तुमने लड़की पसंद की होगी तो यकीनन अच्छी ही होगी। फरवा बेगम ने अपने बेटे को खुशी से अपने साथ लगाया। ये शादी नहीं हो सकती। आयत ने गुस्से से कहा। क्यों नहीं हो सकती? सवाल करने वाला अर्श था, क्योंकि एक दिन में शादी कौन करता है? ना मेहंदी, ना मायूं, ना ढोलकी, कुछ भी नहीं। और सबसे बड़ी बात, हमारी शॉपिंग के बगैर कैसे हो सकती है शादी? आयत तो रोने वाली हो गई। भाई मुझे नहीं पता भाई, एक हफ्ता लेट करें शादी, मुझे शॉपिंग करनी। वो जल्दी से आदम का हाथ पकड़ कर बोली, मेरा बच्चा, लेकिन भाई की मजबूरी समझो। बाकी सब शौक आप अर्श और सालार की शादी में पूरे करना। हाँ, शॉपिंग में आपको करवा सकता हूँ, आदम ने इल्तिजा की। ठीक है, आपके लिए इतना तो कर सकती हूँ, लेकिन शॉपिंग मेरी मर्जी की होनी चाहिए। आयत ने कुछ देर सोचकर कहा। ओके डन, आप जाओ, जिजा और मन्नत को भी लेकर आओ। मैं बाहर गाड़ी में इंतजार कर रहा हूँ। आदम कहकर बाहर निकल गया। वो मन्नत और जिजा के कमरे की तरफ भागी। अब तुम दोनों उठो और कल की तैयारी करो, तुम्हारे बड़े भाई की शादी है। सजदा बेगम ने दोनों को झिड़का, जो लैला मजनू की तरह एक दूसरे के कान में घुसे हुए थे। वह दोनों खुशियाने होकर उठ गए। वो जिजा और आयत को लिए मान आया था। मन्नत सोई हुई थी, इसलिए वो फरवा बेगम के पास ही रह गई। जिजा ने पहले तो खूब गुस्सा दिखाया, लेकिन आदम के मन मनाने पर जल्दी ही मान गई। सबसे पहले इन दोनों ने अपनी अपनी शॉपिंग की, फिर मन्नत के लिए भी ढेर सारी शॉपिंग की। इसके बाद जिजा और आयत ने ही शिफा के लिए निकाह का जोड़ा पसंद किया और कुछ जरूरत की चीजें लेकर वो रात गए घर लौट गई। सुबह से ही घर में खूब रौनक लगी हुई थी। फरवा बेगम ने कुछ करीबी रिश्तेदारों को भी मदऊ किया था। वो तो घर का बदला हुआ नक्शा ही हैरत से देख रहा था, जिसे इसके भाइयों ने कुछ ही घंटों में खूबसूरत मैरिज हॉल की शक्ल दे दी। कहाँ हो तुम? वो मन्नत को सीने पर लिटाए सालार को कॉल करने लगा, जो फरीहा और शिफा को लेने गया था। बस रास्ते में हैं, आ रहे हैं, बस कुछ घंटे मजीद सब्र कर लें। इसकी शरारत भरी आवाज सुनकर आदम ने फोन बंद कर दिया और मन्नत से खेलने लगा। क्या इसका फैसला सही था? वो गहरे इस्तराब में था। ये फैसला सिर्फ शिफा को अपने को पनाह देने के लिए नहीं था, बल्कि वो अपनी बेटी की जिंदगी से बिन माँ की बच्ची का लक़ब भी हटाना चाहता था। इसलिए इसने यह फैसला किया था। फनी के साथ घबराई हुई वो इनके सामने खड़ी थी, जबकि अरीब सालार के साथ जा चुका था। इसकी उम्र और इसके चेहरे पर जख्मों के निशान देखकर इनको बहुत दुख और अफसोस हुआ, लेकिन उन्होंने कुछ भी पूछना मुनासिब नहीं समझा। फरवा बेगम ने आगे बढ़कर इसे गले से लगा लिया। फरी ने इसका सजदा बेगम और फरवा बेगम से तारुफ करवाया। फरी, आप इनको लेकर ऊपर जाओ, मैं कुछ खाने के लिए भिजवा देते। सजदा बेगम इन्हें ऊपर भेजकर किचन में चली गई। फरवा बेगम भी परेशान इनके पीछे आई। सजदा, तुम्हें कुछ अजीब नहीं लगा? एक तो लड़की कितनी कम उम्र है, ऊपर से इसके चेहरे पर निशान देखे तुमने? किस तरह इस मासूम पर किसी ने तशद्दुद किया होगा। वो परेशानी से बोली। हाँ भाभी, लग तो मुझे भी ऐसा ही रहा, लेकिन आदम ने निकाह का सोचा है तो कुछ बेहतर ही सोचा होगा। आप परेशान ना हो, वो अच्छे से बस तैयारी करे।
सजदा बेगम ने इन्हें बेफिक्र किया। वो तो सारी सोचो फंसे पर्च डालकर तैयारी करने लगी। आप ही, मुझे डर लग रहा है बहुत। शिफा परेशान सी फरी के पास बैठी हाथ मुंह को आपस में मसल रही थी। अरे डरने की क्या बात है लड़की, शौहर तुम्हारा एसएचओ है। तुम भी बहादुर बनो, मेरे भाई के साथ कोई कमजोर लड़की हमें नहीं चाहिए। फरी ने ऐसे झड़का। कहाँ है हमारी भाभी? जिजा और आयत एक लड़की के साथ सामानों का ढेर उठाए रूम में दाखिल हुई तो वहीं थम गई। खुद पर इन दोनों लड़कियों के एक्सरे करती निगाहें देख वो फरी के पीछे छुप गई। कल तक वो कितने आराम से निकाह की बात कर रही थी, आज जब दिन आया तो घबराहट से इसकी जान निकल रही थी। ये कौन है आप ही? सबसे पहले जिजा अंदर आई और हैरानगी से पूछा। आयत भी मुलाजमा से सामान रखवा कर इनके पास आ गई। ये है हमारी भाभी, आदम की होने वाली बीवी। फरी ने इसे अपने पीछे से निकाल कर इनके सामने करते हुए, क्या? दोनों की चीख एक साथ निकली तो इसने जल्दी से घबरा कर अपने चेहरे को हाथों से छिपा लिया। कान क्यों फाड़ रही हो तुम दोनों? फरी ने इनको घूर कर देखा। ये छोटी सी बच्ची हमारी भाभी है। जिजा की हैरत से भरपूर आवाज सुनकर इसकी आंखों में बेसाख्ता आंसू आ गए। फरी ने दोनों को गुस्से से घूरा। आप ही कितनी प्यारी है। आयत ने फौरन इसके गाल चूम डाले। वो तो शर्म से सुर्ख कंधारी हो गई। शर्म करो आयत, भाभी है तुम्हारी, जरा दूर रहो। फरी ने इसे शर्म दिलाने की कोशिश की। बहुत प्यारी है आप। जिजा ने भी इसे प्यार से गले लगाया तो इसके अंदर का डर थोड़ा कम हुआ। जाओ तुम दोनों अपने रूम में और तैयार हो जाओ, मुझे शिफा को तैयार करने दो। फरी ने इन दोनों को बाहर भेजा था ताकि वो थोड़ी इजी हो जाए। भाई वैसे काफी छोटी नहीं है आपकी वो लड़की, आपसे वो लड़की? सालार मन्नत को उठाते हुए बोला, जो इसे आते देख अपने दोनों बाजू फैला चुकी थी। आदम खानजादा ने वार्डरोब से अपना सूट निकालते हुए अपनी घूरती निगाहों से इसे देखा। मेरा मतलब भाभी। इसने फौरन दुरुस्तगी की। तुम जाओ, मन्नत को अम्मी को दो, और इसे भूख लगी। वो इसे कहता वॉशरूम की तरफ बढ़ गया। जी ले जाता हूँ मैं अपनी मन्नू को। वो मन्नत को उठाए निकल गया। भाई मन अच्छी वो जुमला मुकम्मल करती कि कमरे से निकलते सालार ने इससे बुरी तरह टकराई। इससे पहले कि वो गिरती, सालार इसका बाजू पकड़कर इसे गिरने से रुका। वो रेड कलर का के प्लाजो शर्ट में हल्का सा मेकअप की, बालों को खुला छोड़े लाइट सी ज्वेलरी पहने बेइंतहा हसीन लग रही थी। जैसे ही जिजा होश में आई, अपना बाजू सालार की गिरफ्त में देखकर आंखों में शरारे दौड़ गए। गुस्से से इसने अपना चेहरा बाजू छुड़ा लिया। आइंदा मुझे 100 फुट की दूरी में रहिएगा। उंगली उठाकर इसे वार्न करती तन फन करती निकल गई। सालार ने बहुत मुश्किल से जब्त किया और अपने चेहरे पर हाथ फेरकर एक गहरी सांस ली और खुद भी नीचे की तरफ बढ़ गया। खानजादा मैंशन को हर तरफ रंग बिरंगी बरकी कमकमों और फूलों से सजाया गया था। सालार खानजादा और अर्श खानजादा ने कुछ ही घंटों में इस सादा सी निकाह की तकरीब को बहुत खूबसूरती से सजाया था। बहुत अरसे बाद आदम ने आगे बढ़ने का फैसला किया था और इस खुशी सब बहुत धूमधाम से मनाना चाहते थे। रात 8 बजे का वक्त था। सारे मेहमान आ चुके थे। मौलवी साहब भी दुल्हा दुल्हन के इंतजार में बैठे थे। आदम खान ज्यादा व्हाइट कलफ लगे शलवार कमीज पहने, आस्तीन को कोहनियों तक फोल्ड की, हाथ पर महंगे ब्रांड की घड़ी पहने, पैरों पर ब्लैक पिशावरी सैंडल पहने, अपने सुर्ख व सफेद रंगत के साथ भूरी घनी बियर्ड और बिखरे बालों के साथ इंतहाई पुरकशिश और जाज में नजर आ रहा था। फरमा बेगम और सजदा बेगम ने बेसाख्ता इसकी नजर उतारी। इसके चेहरे पर एक ठहराव था। वो आकर मौलवी साहब के सामने बैठ गया। अर्श और सालार दोनों ने ब्लैक शलवार कमीज पहन रखी थी। आहत भी स्किन कलर की शलवार कमीज में था। दुल्हन को बुलाया जाए। मौलवी साहब की आवाज पर सजदा बेगम उठकर जाने लगी। छोटी अम्मी, नहीं, रूम में रहने दे, मैं चाहता हूँ इनका निकाह वहीं हो। आदम की गंभीर भारी आवाज पर सजदा बेगम और फरवा बेगम ने एक दूसरे को देखा, फिर कुछ सोचकर वो अंदर चली गई। सालार और अर्श भी मौलवी साहब को लिए अंदर बढ़ गए। आप ही, मुझे बहुत डर लग रहा है, मैं बाहर नहीं जाना प्लीज, वो बहुत सारे लोग होंगे। वो अपनी आंखों में मोटे मोटे आंसू लिए फरी से इल्तिजा करने लगी। जिजा और आयत इसे हैरानगी से देखने लगी। स्किन कलर के शरारे में भारी जेवरात पहने, मेकअप किए, वो अपनी मासूमियत के साथ बैठ बहुत प्यारी लग रही थी। अभी से इनका ये हाल था, शादी के बाद ये इतनी छोटी और मासूम सी लड़की भाई के साथ कैसे गुजारा करेगी?
کیونکہ بھائی کتنے نڈر اور سنجیدہ مزاج ہیں، اور بڑی بات وہ ایک SHO ہے، ہر وقت ماں دھاڑ ان کا کام ہے۔ یہ تو پہلے دن ہی پوچھ کر جائیں گے۔ جزا آیت کے کان میں غصے بولی، کہہ تو ٹھیک رہی ہے، لیکن اب کیا ہو سکتا ہے؟ دونوں نے کچھ سوچ کر ہی فیصلہ کیا ہوگا نا۔ آیت نے بھی سرگوشی کی، شفا باہر تو جانا ہوگا ورنہ نکاح کیسے ہوگا؟ وہاں صرف خاندان کے کچھ لوگ ہیں، بس باہر کا کوئی نہیں۔ لیکن وہ ابھی کچھ کہتے کہ سجدہ بیگم اور فروا بیگم کچھ خاندانی عورتوں کے ساتھ کمرے میں داخل ہو۔ لڑکیوں جلدی سے بیٹھ جاؤ، مولوی صاحب کمرے میں آ رہے ہیں۔ سجدہ بیگم کی آواز پر فری نے شکر کی سانس لی اور اسے بیڈ پر بٹھا کر اس کے اوپر ریڈ کلر کا ایک کامدار دوپٹہ ڈال دیا۔ جب فروا بیگم کا خاندانی دوپٹہ تھا، اس کے ہاتھ پاؤں بری طرح کانپ رہے تھے۔ وہ اس وقت شدت سے اپنا باپ یاد آ رہا تھا، جس کو بچانے کے لیے اپنی جان کی بازی ہار گئے تھے۔ مولوی صاحب بیڈ کے سامنے صوفے پر بیٹھ گئے۔ فروا بیگم اور سجدہ بیگم شفا کے دائیں بائیں بیٹھ گئی۔ کچھ عورتیں صوفے پر بیٹھ گئیں اور لڑکیاں اچھے سے دوپٹہ سر پر جما کر آس پاس کھڑی ہو گئی۔ سالار نے ایک نظر اٹھا کر دوپٹے کے حالے میں اس خوبصورت چہرہ دیکھا۔ جزا کی بھی نظر اس پر پڑی تو دونوں نے فوراً سے نظریں پھیر لی۔ ایک اس کی آنکھوں میں نفرت تھی اور دوسرے کی آنکھوں میں افسوس۔ شفا و اشفاق احمد، آپ کا نکاح آدم خان زادہ و سہیل خان زادہ کے ساتھ سکہ راج الوقت 20 لاکھ طے پایا ہے، کیا آپ کو قبول ہے؟ مولوی صاحب کے پوچھنے پر اس نے گھبرا کر ساتھ بیٹھی فروا بیگم کا ہاتھ پکڑ لیا۔ بیٹا بولو، گھبراؤ نہیں، ہم سب ہیں نا آپ کے ساتھ۔ انہوں نے پیار سے اس کا ہاتھ تھپتھپایا۔ مولوی صاحب کے دوبارہ پوچھنے پر اس نے کپکپاتے لہجے میں قبول کہا۔ اسی طرح 3 بار قبول کہنے پر مولوی صاحب نے اس کے سائن کروا کر اٹھ کر آدم کے پاس چلے گئے۔ آدم خان زادہ و سہیل خان زادہ، آپ کا نکاح شفا و اشفاق کے ساتھ 30 لاکھ سکہ راج الوقت طے پایا، کیا آپ کو قبول ہے؟ مولوی صاحب کے پوچھنے پر اس نے اپنی بیٹی کو دیکھا جو فروا بیگم کی گود میں تھی اور مسکراتی ہوئی اسی کو دیکھ رہی تھی۔ قبول ہے، قبول ہے، قبول ہے۔ قبول و ایجاب کا مرحلہ طے پایا تو مبارکباد کا شور اٹھا۔ اس کے بعد کھانے کا دور چلا تو فروا بیگم سے منت کو لے کر باہر نکل گیا۔ وہ فی الحال کچھ دیر صرف اپنی بیٹی کے ساتھ وقت گزارنا چاہتا تھا۔ وہ مختلف سوچوں میں الجھا ہوا تھا۔ سب سے زیادہ فکر اس بات کی تھی کہ اس سے کہیں ناانصافی تو نہیں کر دی۔ وہ اس کے لیے سالار یا عرش کا بھی انتخاب کر سکتا تھا، اور وہ یہ بات بھی جانتا تھا کہ وہ کبھی اس کے فیصلے کے اختلاف نہیں کرتے، اور شفا کو بھی صرف ایک مضبوط سہارا ہی چاہیے تھا، چاہے وہ کوئی بھی ہوتا۔ پھر کیوں اس نے شفا سے خود کا نکاح کیا؟ یہ وہ نہ جانے کتنی سوچوں میں الجھا رہتا۔ جب منت نے اس کی بیئرڈ کو پکڑ کر کھینچا، شاید اس کے ہوتے ہوئے اس کے باپ کا کسی اور کا سوچنا اسے پسند نہیں آیا تھا۔ آدم نے مسکرا کر اپنی پرنسس کو دیکھا جو منہ بسورے اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ او میری پرنسس ناراض ہو گئی؟ وہ اس کو گدگدانے لگا۔ منت کی کلکلاہٹ پورے گارڈن میں گونجنے لگی اور ساتھ آدم کا کہکا بھی شامل تھا۔ ایسے کھڑی ہو بھابھی اور دوپٹہ ایسے پکڑے۔ آیت کب سے اس کے مختلف اینگل سے پکچرز بنا رہی تھی۔ اب تو وہ تھک گئی تھی لیکن بولنے کی ہمت نہیں کر پا رہی تھی۔ وہ کسی کٹ پتلی کی طرح اس کے کہنے پر الگ الگ پوز دے رہی تھی، اور جزا مزے سے لیٹی اس کے ایکسپریشن نوٹ کر رہی تھی جو کبھی کبھی رو دے گی۔ لڑکیوں جان چھوڑو اب اس کی، اور یہ کون سا بھاگے جا رہی ہے، یہی رہے گی۔ اب سکون سے بیٹھو، کھانا کھا لو تم سب۔ فری کھانے کا ٹرے اٹھائے کمرے میں داخل ہوئی اور شفا کی شکل دیکھ کر دونوں کو اچھی خاصی ڈانٹ پلائی۔ وہ دونوں چپ چاپ اس پر ترس کھاتے کھانے کے لیے بیٹھ گئے، ساتھ اسے بھی بٹھا لیا۔ ان کا یہ رویہ دیکھ کر تھوڑا بہت ڈر بھی ختم ہو گیا۔ کھانے کے بعد وہ تینوں اسے آدم کے روم میں چھوڑنے آئی تھی۔ کمرے کا فسو خیز ماحول دیکھ کر اسے اپنے ہاتھوں میں پسینہ نکلتا محسوس ہوا۔ باقی تینوں کی آنکھیں بھی کھلی کی کھلی رہ گئی۔ گلاب کی پتیوں سے بیڈ تک راستہ بنایا ہوا تھا اور بیڈ پر بچھی سفید چادر پھولوں سے ڈھکی ہوئی تھی۔ کمرے میں جگہ جگہ کینڈل سیٹ کیے گئے تھے۔ بیڈ کے چاروں طرف سفید نیٹ کی جالی تھی۔ وہ ایک مکمل رومانٹک سا ماحول کریٹ کر رہا تھا۔ کمرے کا حال دیکھ فری تو بہت اچھے سے سمجھ گئی یہ کس کا کام ہے، کیونکہ آدم سے اسے اس طرح کی کسی چیز کی امید نہیں تھی۔ اس نے آگے بڑھ کر لائٹ جلائی تاکہ جو آنکھیں پھاڑے دیکھ رہے ہیں وہ ہوش میں آ جائیں۔ ادھر آؤ تم، یہاں بیٹھو۔ فریحہ نے اسے تھام کر بیڈ پر بٹھایا جو گھبرا کر کمرے کی ایک ایک چیز کو دیکھ رہی تھی۔ آیت اور جزا قدموں کی آواز پر جلدی سے دروازے سے باہر کھڑی ہو گئی۔ دیکھو شفا،
نکاح بھلے تم نے جس بھی نیت سے کیا، یہ بات کبھی مت بھولنا کہ اب آدم کی بیوی ہو تم، اور وہ تم سے ہر طرح کا حق رکھتا ہے، اور تم بھی اس پر پورا حق رکھتی ہو اپنی پوری کوشش کرنا اور اس رشتے کو کامیاب کرنے کی۔ انشاءاللہ ایک دن تم دونوں کے دل میں اللہ محبت بھی ڈال دے گا۔ پر اسے بہت اچھے سے سمجھا کر چلی گئی۔ بھائی کچھ تو دے۔ جزا اور آیت نے آدم کو روکا جو ان کو گیٹ کے باہر کھڑی دیکھ واپس جا رہا تھا۔ اس نے صاف انکار کر دیا تھا ان کو کچھ بھی دینے سے۔ منت تب بھی اس کی گود میں سوئی ہوئی تھی۔ چلیے جی باقی کا نیکسٹ ایپیسوڈ میں کنٹینیو کریں گے۔ آگے بہت مزے کے ایپیسوڈز ملیں گے آپ کو۔ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر لیں، لائک اینڈ شیئر کریں اور اپنی رائے کمنٹ باکس میں لازمی دیں۔ میرا سیکنڈ چینل ہے رومانٹک اردو ناولز، وہاں بھی جا کر آپ لوگ وزٹ کر سکتے ہیں اپڈیٹڈ ویڈیوز کے لیے۔ چلے جی اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔